السلام علیکم دوستوں، خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل فرسٹ ایڈ میڈیکل سینٹر میں۔ ہمارے اس چینل میں آپ کو ہر قسم کی میڈیکل فیلڈ سے ریلیٹڈ معلومات ملے گی۔ دوستوں، آج ہم بہت ہی زبردست ٹاپک پر بات کرنے والے ہیں۔ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ آج کل ہائی کولیسٹرول اور ہائی بلڈ پریشر، شوگر، کھانسی اور سینے کی بیماریاں بہت عام ہو چکی ہے۔ ان سب بیماریوں سے بچنے کے لیے میں آپ کو ایک زبردست ہومیو ٹانک دوا بتانے والا ہوں۔ یہ دوا ہائی کولیسٹرول کی لیول کو کم کرتا ہے، ایچ ڈی ایل اور ایل ڈی ایل لیول کو، نمبر دو ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے، نمبر تین شوگر کو کنٹرول کرنے میں بھی بہت مددگار ثابت ہوا ہے، نمبر چار کھانسی اور سینے سے متعلق بیماریوں کے لیے بھی بہت مفید دوا ہے۔ یہ دوا ہائی کولیسٹرول کی لیول کو کم کرتا ہے۔ دوستوں، جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ ہائی کولیسٹرول کے بہت سے نقصانات ہیں۔ ہائی کولیسٹرول سے پیٹ کا بڑھنا اور جسم کا موٹا ہونا اور بہت سے نقصانات ہیں۔ نمبر دو ہائی بلڈ پریشر کو کم کرتا ہے، یعنی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتا ہے۔ بلڈ پریشر کے بڑھنے سے بھی کافی نقصانات ہوتے ہیں، اس دوا سے ہم ان نقصانات سے بچ سکتے ہیں۔ نمبر تین یہ شوگر کے مریضوں کے لیے زبردست دوا ہے، یہ شوگر کو کنٹرول میں رکھتا ہے۔ نمبر چار کھانسی اور سینے کے ہر قسم کی تکلیف سے نجات دلاتا ہے، یعنی سینے کی ہر قسم کی الرجی اور سینے کی ہر قسم کی تکلیف سے۔ تو دوستوں، یہ دوا ان بیماریوں میں اہم کردار ادا کرتی ہے۔ یہ دوا ہومیو دوا ہے، یہ کینٹ فارما کی دوا ہے، یہ 250 ملی لیٹر میں آتی ہے۔ یہ دوا ملٹی فنکشنل نیچرل کیور، ادرک، لہسن، سرکہ، سیب اور لیمو سے بنی ہوئی ہے اور مختلف ہومیو دوائیوں سے بنی ہوئی ہے۔ یہ کافی سستی دوا ہے، اس کی اگر پرائس کی بات کی جائے تو یہ 180 روپے کی آتی ہے، تقریباً ایک مہینے تک چلتی ہے، یعنی ایک مریض کے لیے ایک مہینے کی دوا ہوتی ہے۔ یہ دوا خون کو پتلا کرنے میں بھی کافی مددگار ثابت ہوئی ہے۔ یہ مقوی قلب ٹانک ہے، یہ گیس کی تکلیف کو دور کرتی ہے اور ہاضمہ درست کرتی ہے۔ یہ اینٹی وائرل خصوصیات کے ساتھ ہے، یہ جسم کو طاقت اور قوت بخشتی ہے۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے، 2 چمچ دوپہر کھانے کے بعد اور 2 چمچ رات کو کھانے کے بعد استعمال کریں۔ احتیاط، دوا استعمال کرتے وقت گیلا چمچ استعمال نہ کریں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آ چکی ہوگی۔ مزید میڈیکل فیلڈ کے حوالے سے دیکھتے رہیے ہمارے یوٹیوب چینل کو اور سبسکرائب کیجیے ہمارے یوٹیوب چینل کو تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک آسانی سے پہنچے۔